ببرکات کلامی مقدس میں ارشاد فرمائیو نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم زور سان جو سبحان الله حبيب كريم صلى الله عليه وسلم جا پیارا امتي او رب كريم جي ذات برکات ارشاد فرمايو نون قلم جو قسم آهي وما يسطرون اي انهي جو بي قسم آهي جي کی ملائك سگورا لکھن تھا انن قسمن سا رب کریم جي ذات ببرکات ارشاد فرمايو ما انت بنعمت ربك بمجنون اي حبيب كريم صلى الله عليه وسلم تجھے رب کریم جي نعمت سا تو مجنون ناہی چو سبحان اللہ مجنون چبو آہے جن جو عقل کم نکندو ہجے سمجھو تھا رب کریم جي ذات ببرکات قسم کھیو آہے نون والقلم وما يسطرون قسم آہے قلم جو اے قسم آہے انہی لکھت جو جے کی ملائک سگورا لکھن تھا اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو رب کریم جے نعمت سا مہربان سا مجنون آہی وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم تُجھے لائے تُجھے رب کریم جی ذات ببرکات وٹ اڑ کھٹ اجر آئے وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم بے شک تو عظیم اخلاقن جو مالک آہیں چو سبحان اللہ حبیب جا پیارا امتی یو علماء اکرام موجود آہیں رب کریم کتنی سورتن جے شروعات میں حروف مقطعات اوے جدا جدا اکھر جے کے آہیں حروف مقطعات جو ذکر فرمائیو آہیں کتے رب کریم اکیلو اکھر ذکر کیو قاف کتے صاد آیو کتے نون ذکر تھیو کتے الف لام میم الف لام را قاف ہا یا عین صاد یہ اوہے رب کریم جی ذات بابرکات جا اوہے قرآن کریم جا حرف آہن جے کو رب کریم دنیا کے بدھائن چاہیو تھے تا دسو یہ جو کو محبوب متوانے موکلیو دنیا میں کہن بٹ بھی ہکڑو نیہ چھا ہکڑو سیکنڈ بھی پڑھن کو نبیو سبحان اللہ چو زور سا محبوب کہن بٹ منٹ بھی سکھن پڑھن کو نبیو پر اوہو حبیب کریم جے کرنے یہ اکھر بدھائی چھتا سمجھو بدھائیو کو بہراری جو کو این سادو سودو ہو جے جہن زندگی دھناری کئی ہو جے مال چاریو ہو جے انکھے جے کلائیں چاہو جے قاف کاف حا خا انہاں اکھرن جی انکھے کا خبر پمدی بدھائیو جہن جو پڑھائی ایسا کریں واسطو ہی نبیو ہو جے انہیں ایسا جے کریں انہاں اکھرن جی گال کا جے الف با تا سا او کا گال سمجھدو ہی کو نکو علی چاہتا چاہو موجو الہنسا پہڑو واسطو پر اللہ تعالی جی ذات ببرکات جا بانہو بلا تمثیل و تشبیح ایک لو سمجھائیں جلائے مو مثال دنو آئے تا اللہ تعالی قرآن کریم میں یہ حرف ذکر فرمایا انسان دنیا کے بدھائیو بیو آئے تا دنیا بارو اندازو لگائیو
او محبوب محمد کریم جے کو کدائیں بے قیمت پڑھ ہو کونے کو نکو لکھن قیمت سکھن بے ہو آئے نکو قیمت اکڑو نیح کو پڑھن سکھن جے لائے بے ہو آئے پر قربان ونیا اما آمینہ جے لال جے شانتا اوہ کنے بدھائے رہے ہو آئے الف لام میم کدائیں وری چاہی رہے ہو آئے الف لام میم صاد کریں بیان تو کریں حامیم عین سین قاف ہی اوہے اکھر بدھائے رہے ہو آئے جے کہ رب کریم جے کلام جا مبادی آئیں انہیں سا دنیا کے خبر دینی وی آئے تا اے دنیا وارو بدھو یاد کرے سمجھی چھجو ہی محبوب کریم دنیا وٹ پڑھو کونے کو کہیں وٹ بھی کون بھی آئے پر جے کریں یہ اکھر بدھائے رہے ہو آئے سمجھو دین حبیب کریم کے رب کریم پان پڑھائے موکلیو زور سانجے سبحان اللہ حبیب کریم دنیا میں پڑھی آئے حبیب کریم فرمائی دا ہویا انما بعثت معلما مکھے رب کریم دنیا میں استاد بنائے موکلیو چھا بنائے موکلیو استاد بنائے موکلیو انہیں کھاں بعد میں گال ہی آئے رب کریم جی ذات بابرکات ارشاد فرمائے قسم آئے قلم جو این لکھت جو قسم آئے رب کریم جی ذات بابرکات سبھنی شیعن کھا پہ رئی قلم پیدا فرمائے وہ آئے انہیں یہ قلم کھے رب کریم جی ذات بابرکات